بولتے روزی سے روزہ ہے بولتے ہیں معاذ اللہ. پیسہ ہوگا تو کوئی سلام کرے گا, پیسہ ہوگا تو کوئی کھڑا رہنے دے گا, پیسہ ہوگا تو مان ملے گا. یہ سب دھوکے ہیں, شیطان کا فریب ہے. ایسا نہیں ہے کہ غریبوں کو عزت نہیں ہے. مسجد کا امام, یہ عام طور پر مالدار اس کو کوئی بھی نہیں کہتا کہ امام مسجد پارٹی ہے. آپ ایک نہیں 101 سیٹھوں کو بٹھا دو, بیچ میں امام صاحب کو بٹھا دو. بچہ بیمار ہے, منہ رونا بنا کر, رونی صورت بنا کر دعا کی درخواست آنے والا کس سے کرے گا؟ کیا پارٹی سے کرے گا, سیٹ سے کرے گا, یا اس امام صاحب سے ہاتھ ملا کر سلام کر کے ہاتھ چوم کر بڑی لجاجت سے عرض کرے گا کہ میرا بچہ رات بھر نہیں سویا. امام صاحب تم کر دیجئے, دعا فرما دیجئے, اسی سے کہے گا. تو آپ بتائیے کہ کیا یہ عزت نہیں کہلاتی؟ جو اربوں پتی بیٹھے ہوئے ان کو اس نے نظر بھر کے دیکھا بھی نہیں, یہ اسی طرح تیر کی معافی امام کے پاس کیوں پوچھا, اس کو کیوں بولا؟ پھر آپ بولو عزت کس کو بولتے ہیں, آپ مجھے بتائیے. تو نگر سیٹھ گزرے اور کوئی سگریٹ پی رہا ہے تو یہ کرتا ہی رہے گا, سیٹھ کو جانتا ہے, دعا سلام بھی ہوئی تو ہوئی لیکن یہ سگریٹ تو پھونکتا رہے گا. اور اتنے میں امام صاحب گزرے, کیا کرے گا؟ نہیں یہ نہیں کرے گا, یہ چھپا لے گا. یہ چھپا لینا کیا ہے؟ واٹ از دس؟ یہ ریسپیکٹ ہے, یہ امام کا احترام ہے. امام غریب ہے, اتنی سی تنخواہ بیچارے گی. عزت آج بھی ان لوگوں کے پاس ہے جن کے دلوں میں اسلام کی محبت ہے, جن کو نماز کی توفیق ہے, جو اپنی زبان سے اللہ رسول کا نام لیتے ہیں, لوگوں کو اللہ رسول کا نام سکھاتے ہیں اور نیکی کی دعوت عام کرتے ہیں.